Bismillahirrahmanirrahim. It's me Sulaiman. Today I am going to discuss about immunology topic antibody. Antibody क्या है and what is the role of antibody in our body? Antibody is protein in nature released by B cell. इसका मतलब ये है कि ये हमारे पास क्या है, प्रोटीन इन नेचर है, ये हमारे पास प्रोटीन है और ये रिलीज करता है बी सेल. तो बी सेल का मतलब बेसिकली ये है कि ये बेसिकली क्या है, ये बी सेल बेसिकली है एंटीबॉडी और ये एंटीबॉडी बेसिकली प्रोड्यूस करता है लिम्फोसाइट. तो इसका मतलब ये है कि एंटीबॉडी क्या है, इट इज प्रोटीन इन नेचर एंड रिलीज्ड बाय बी सेल. तो इसके बाद लगा कि ईच एंटीबॉडी मॉलिक्यूल हैज वाई शेप. तो इसका मतलब ये है कि हर एंटीबॉडी का जो शेप है या मॉलिक्यूल है वो वाई शेप की तरह है, जिस तरह मैंने ड्रा किया है. तो ये बेसिकली क्या है, वाई शेप की तरह है. फिर इसके बाद लगा कि दे कंटेन टू हैवी चेन एंड टू लाइट चेन. हर एंटीबॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है ये कंसिस्ट होता है टू लाइट चेन में एंड टू हैवी चेन पे. तो लाइट चेन हम डिस्कस करेंगे एंड हैवी चेन हम डिस्कस करेंगे. फिर इसके बाद देखा है कि ईच एंटीबॉडी हैव टू साइड का एंटीजन बाइंडिंग साइट. आप देखें यहाँ क्या है, ये हमारे पास एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर है वाई, ये हमारे पास ये वेरिएबल रीजन है, ये हमारे पास है कांस्टेंट रीजन. ये आप देख सकते हैं कि ये क्या है, ये लाइट चेन है और ये क्या है, ये हैवी चेन है. तो कहने का मतलब ये है कि हर एंटीबॉडी का जो साइट होता है, जो इसका जो स्केपिंग साइट होता है, जो अटैचमेंट साइट होता है, इसको हम कहते हैं एपीसी. एपीसी एब्रिविएशन इसका ही है, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल. इसके बाद इसके टू टाइप्स है. वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ये है कि एंटीबॉडी के टू टाइप्स हैं. द फर्स्ट वन है वेरिएबल रीजन, द सेकंड वन है कांस्टेंट पोर्शन. as you said कि कांस्टेंट पोर्शन या कांस्टेंट पार्ट. वेरिएबल रीजन क्या है, दे आर स्पेसिफिक या दे आर स्पेसिफाइड फॉर एंटीजन. तो इसका मतलब ये है कि ये वेरिएबल रीजन जो पार्ट होते हैं वो हमारे पास क्या होते हैं, वो स्पेसिफिक होते हैं फॉर स्पेसिफिक एंटीजन और पैथोजन. यू कैन से ये हमारे पास क्या है, एक वाई स्ट्रक्चर है और ये जो रीजन आप देख रहे हैं ये क्या है, ये है वेरिएबल रीजन. और वेरिएबल रीजन का मतलब क्या है, ये हमारे पास है स्पेसिफिक फॉर स्पेसिफिक एंटीजन. स्पेसिफिक फॉर स्पेसिफिक एंटीजन का मतलब ये है कि ये हमारे पास से फॉर एग्जांपल अगर बॉडी में वायरस है, अगर बॉडी में बैक्टीरिया है, अगर बॉडी में फंगी है, तो ये हर चीज के लिए क्या होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं. वायरस के लिए स्पेसिफिक होते हैं, बैक्टीरिया के लिए स्पेसिफिक होते हैं, फंगी के लिए स्पेसिफिक होते हैं. इसके बाद है कांस्टेंट पोर्शन. कांस्टेंट पोर्शन का मतलब ये कि कौन एंटीबॉडी है जो वाई शेप है, जो भी है वो क्या करता है, डिस्ट्रॉय करता है हर टाइप का एंटीजन, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो वायरस हो, चाहे वो फंगी हो, चाहे वो पैरासाइट हो. तो कहने का मतलब ये है कि एंटीबॉडी का जो मेन काम है वो ये है कि इसके टू टाइप्स है. फर्स्ट वन है वेरिएबल रीजन, द सेकंड वन है कांस्टेंट पोर्शन या कांस्टेंट रीजन. वेरिएबल रीजन का मतलब बेसिकली ये है कि ये वो पार्ट है दे आर स्पेसिफिक फॉर स्पेसिफिक एंटीजन. इसका मतलब ये है कि हर एंटीजन के लिए वो क्या होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं. कहने का मतलब ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल बॉडी में वायरस आ जाए, बॉडी में बैक्टीरिया आ जाए, बॉडी में फंगी आ जाए, बॉडी में पैरासाइट आ जाए, तो इनके लिए वो क्या है, स्पेसिफिक है. और ये जो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का मतलब ये कि हर पैथोजन के लिए क्या है, डिस्ट्रॉय करता है. हर पैथोजन के लिए वो क्या है, काम है. जिस तरह के यू कैन से न्यूट्रोफिल है, न्यूट्रोफिल का काम क्या होता है, हर इन्फेक्शन में का रोल होता है. तो दैट्स व्हाई एंटीबॉडी है टू टाइप्स. द फर्स्ट वन है वेरिएबल रीजन, द सेकंड वन है कांस्टेंट पोर्शन. फिर इसके बाद देखा है कि व्हाट इज टाइप ऑफ एंटीबॉडीज. एंटीबॉडीज के टाइप्स कितने हैं और इसके कितने भी टाइप्स हैं और हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे. द फर्स्ट वन है IgA, अमीनोग्लोबिन A. अमीनोग्लोबिन बेसिकली अमीनोग्लोबिन है क्या, अमीनोग्लोबिन बेसिकली प्रोटीन है और इसका काम क्या होता है, इसका काम ये होता है कि एक तो ये एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है और एंटीबॉडीज के अलावा ये इन्वेडिंग करता है, हर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या करता है, खत्म करता है, एंटीजन को खत्म करता है, इनको स्पेसिफाई करता है, इनको बॉडी से रिमूव करता है थ्रू पिगोसाइटोसिस टू एंडोसाइटोसिस टू पिनोसाइटोसिस. द फर्स्ट वन है IgA, अमीनोग्लोबिन A. अमीनोग्लोबिन का मतलब क्या है, ये वो एंटीबॉडीज हैं जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन ये बेसिकली इनका रोल बहुत ज्यादा रेयर है.
ہے کم ہے. تو بس یہ فارم کہاں ہوتے ہیں؟ میوکوزل ایریا میں ہوتے ہیں جہاں میوکس ٹریکٹ پروڈیوس ہوتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل اورل میں ہوتے ہیں, نوز میں ہوتے ہیں, ایئر میں ہوتے ہیں, جینیٹیکل ایریا میں ہوتے ہیں. as you can such as guts, respiratory tract and urogenital tract. اس کا مطلب یہ ہے کہ immunoglobulin A کیا ہے؟ it is basically a normal flora. اور normal flora کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس کیا کرتا ہے؟ ہمارے لیے وہ پرفارم کرتا ہے different activities, ڈیپینڈس کرتا ہے کون سی ایریا پر such as mucosal area کو ڈیپینڈ کرتا ہے. پھر اس کے بعد دیکھا ہے found in saliva and breast milk. یہ ہمارے پاس saliva میں بہت زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ breast milk میں کیا ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک تو آرڈر یعنی جو پروڈیوس ہوتے ہیں, لیکٹین پروڈیوس ہوتے ہیں, وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد سلائیوا کو کیا کرتا ہے؟ پروٹیکٹ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ پریونٹ کولونائزیشن آف پیتھوجن. سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ کالونی کو کیا کرتا ہے؟ پریونٹ کرتا ہے. سے فار ایگزامپل ہمارے پاس انفیکشن ہے تو کالونی اس طرح کیا کرتے ہیں؟ پروڈیوس کرتے ہیں. سچ از یہ کیا ہے؟ کالونی ہے. تو اس انفیکشن کو کیا کرتا ہے؟ یہ ریڈیوس کرتا ہے, ختم کرتا ہے, بالکل باڈی سے ریموو کرتا ہے. پھر اس کے بعد دیکھا ہے IgD. IgD ایکٹیویٹڈ بائی بی سیل. IgD کیا ہے؟ وہ اینٹی باڈی ہے جو بی سیل کیا کرتا ہے؟ بی سیل کو ایکٹیویٹ کرتا ہے اینڈ بیزوفیل کیا کرتا ہے؟ ان کو ریلیز کرتا ہے. اس کا فنکشن یہ ہے کہ سے فار ایگزامپل اگر انٹیوجن ریسپٹر بی سیل پہ کیا ہوتا ہے؟ ایکسپوز نہ ہو جائے تو ان کو کیا کرتے ہیں؟ ایکٹیویٹ کرتے ہیں. سے فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ ایک انٹیجن ہے اور یہ انٹیجن اگر باڈی میں آ جائے تو کیا کرتا ہے؟ اینٹی باڈی ان کو اس طرح ان کو کیا کرتے ہیں؟ اس کو اس طرح وہ میک اپ کرتے ہیں. تو ڈی کا رول یہ ہے کہ ان کو کیا کرتے ہیں؟ اٹیچ کرتے ہیں پارٹ اسپیسیفیکیشن. تو اس کا کام بھی ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ایک IgE امینوگلوبولن ای کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ بیسیکلی اس کا رول بہت زیادہ ہے. یہ ہمارے پاس الرجی میں ان کا بہت زیادہ رول ہے, الرجی کو کنٹرول کرتا ہے. تو فرسٹ آف آل یہ الرجی سے کو کیا کرتا ہے؟ ریلیز کرتا ہے اور ریلیز کرتا ہے ہسٹامین. ہسٹامین کی H3 کینائن جین ریلیز کرتا ہے. پھر اس کے بعد باڈی میں ہسٹامین ریلیز ہوتی ہے. جب ہسٹامین ریلیز ہوتے ہیں تو میس سیل کیا ہو جاتے ہیں؟ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. جب ایکٹیویٹ ہوئے تو بیزوفیل ہو جاتے ہیں. تو بیزوفیل بیسیکلی یہ ہے کہ یہ وہ ٹائپ ہے جو ہمارے باڈی میں الرجی سیلز ہے, الرجی کنٹرول سیل ہے. تو IgE بیسیکلی کیا ہے؟ باڈی میں الرجی پروڈیوس کرتے ہیں. جب باڈی میں استھما آ جائے, باڈی میں آٹو امیون ڈس آرڈر آ جائے تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اپنا سیل ریلیز کرتے ہیں. جب IgE کام کرنا چاہتے ہیں تو باڈی کو کیا ہوتی ہے؟ استھما ہوتی ہے, الرجی ہوتی ہے. اس کے علاوہ بہت زیادہ ریئر ڈیزیز ہوتی ہے. پھر اس کے بعد دیکھا ہے سب سے جو امپورٹنٹ اینٹی باڈیز ہے ہمارے باڈی میں وہ ہے IgG اینڈ IgM. IgG کا مطلب کیا ہے؟ یہ بیسیکلی وہ اینٹی باڈیز ہیں جو ہمارے پاس کرونک فیز میں کیا ہوتے ہیں؟ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں. کرونک کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ فیز ہے جو ہم اولڈ اسٹیج یا پرولانگ ٹائم کے لیے اگر باڈی میں اس طرح کے پریزنٹ ہے تو اس میں کیا ہوتے ہیں؟ IgG. ہم عموماً ایک ٹیسٹ کرواتے ہیں, ٹھیک ہے, ICT میتھڈ کرواتے ہیں امینو کریمٹوگرافی. اس میں ہم معلوم کرتے ہیں MG. تو M کا مطلب کیا ہے؟ ایکیوٹ پیس, سڈن پیس. اور G کا مطلب کیا ہے؟ کرونک پیس یا پرولانگ ٹائم یا اولڈ پیس. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ اینٹی باڈی ہے جو ہمارے پاس سیرم میں تو ہائٹ کنسنٹریشن میں موجود ہوتے ہیں, لیکن اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ اولڈ ڈیزیز میں یا اولڈ بیماری میں کیا ہوتے ہیں؟ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں فار لانگ ٹائم. سچ ایز یو کین سے کہ ہمارے پاس HIV ہے, امیونو وائرس ہے, اس میں IgM ایکٹیویٹ ہوتے ہیں اور ایڈز میں کیا ہوتے ہیں؟ G ایکٹیویٹ ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ ایڈز کیا ہے؟ اولڈ بیماری ہے. اس کے بعد کیا ہے کہ یہ وہ اینٹی باڈیز ہیں جو ہمارے پاس یا ہماری باڈی میں پلیسنٹا کراس کرتے ہیں. پلیسنٹا کا مطلب یہ ہے کہ یہ ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں فرام پیرنٹ ٹو آفسپرنگ. یو کین سے کہ یہ کیا ہوتے ہیں؟ ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں فرام پیرنٹ ٹو آفسپرنگ. اینڈ یو کین سے اٹ از آلسو کالڈ پیسو امیونٹی. پیسو امیونٹی کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک فارم سے دوسرے فارم کو کیا کرتے ہیں؟ کنورٹ کرتے ہیں, یعنی سچ از فرام مدر ٹو فیٹس. یو کین سے اس کے علاوہ یہ IgM ہے. IgM سب سے کیا ہے؟ لارج اینٹی باڈیز ہے اور یہ وونڈ ہوتے ہیں یا یہ پریزنٹ ہوتے ہیں سب سے زیادہ مقدار میں بلڈ میں اینڈ لیمفیٹک ٹیشو میں. اور اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ 5 سے لے کر 10% یہ کیا ہوتے ہیں؟ ہماری باڈی میں پریزنٹ ہوتے ہیں. اور اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کا کام ہوتا ہے پرائمری سٹیج میں باڈی کو ڈیفینس کرنا اگینسٹ پیتھوجن کے خلاف.